فإن دعوة أهل السنة، دعوة أهل الحديث، دعوة السلفيين، دعوة أهل الأثر تقوم على التربية والتصفية. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، قواعد أربعة كي شرح كدرس جاري ہے، اور پچھلے درس میں پہلے قاعدے کا بیان کیا تھا. کیا تھا پہلا قاعدہ؟ کیا تھا؟ مشرک مکہ جو ہے وہ توحید ربوبیت کا اقرار کر دیتے ہیں، لیکن اس کی وجہ سے وہ اسلام میں داخل نہیں ہو سکتے. جزاک اللہ. اس سے کوئی اور بہتر؟ مشرکین مکہ یا مشرک عام طور پر کافر جتنے بھی تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، وہ سارے کے سارے توحید ربوبیت کا اقرار کرتے تھے. دیکھیں، صرف علم نہیں تھا، شیخ صاحب کا لفظ یقرون، اقرار کرتے تھے. اور اقرار اور علم میں کیا فرق ہے؟ ایک تو ہے صرف جاننا، ایک جاننے کے بعد یقین کرنا. کیونکہ یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی خالق، کوئی رازق، کوئی تدبیر کرنے والا نہیں، اس کے باوجود بھی وہ دائرہ اسلام میں داخل نہیں ہوئے. اچھا، اس کی دلیل میں شیخ صاحب نے ایک آیت بیان کی. کس سورت کی آیت ہے؟ آیت یاد نہیں، کوئی حال نہیں. سورت کا نام کیا ہے؟ سورت یونس. جزاک اللہ خیر. آیت یاد ہے کسی کو؟ آپ کو یاد ہے؟ امن یملک والابصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الامر فسيقولون الله فقل افلا تتقون. اس میں سے چند قواعد میں نے بیان کیے تھے، کچھ فائدے بھی تھے. کوئی تین بتا سکتا ہے؟ اس قاعدے میں سے میں نے 12 فوائد بیان کیے تھے، اس میں سے تین کوئی بتا دے. تین کچھ یاد ہیں؟ لا الہ الا اللہ کا مطلب، ہاں، وہ کہاں سے ملا ہمیں؟ کیونکہ لا الہ الا اللہ کا مقصد اور معنی یہ کبھی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی خالق نہیں، کوئی رازق نہیں، کوئی تدبیر کرنے والا نہیں. کیوں؟ کیونکہ یہ ایمان تو ان کفار کا بھی تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے، لیکن پھر دائرہ اسلام میں نہ داخل ہوئے. یعنی وہ لا الہ الا اللہ کہتے تھے، لیکن لا الہ الا اللہ کہتے ہوئے ان کو یہ علم نہیں تھا کہ لا الہ الا اللہ کا صحیح معنی کیا ہے. دوسرا، توحید الربوبیت اور توحید الوہیت میں فرق. توحید الربوبیت کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی خالق، کوئی مالک، کوئی تدبیر کرنے والا نہیں. ٹھیک ہے. توحید الوہیت کیا ہے؟ توحید العبادہ جسے کہتے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں. ٹھیک ہے. جس نے بھی لا الہ الا اللہ کا معنی یہ بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی خالق، رازق، تدبیر کرنے والا نہیں، کیا اس نے صحیح ترجمہ بیان کیا؟ اس کی دلیل کیا ہے؟ یہی آیت ہے، افلا تتقون. اگر تم یہ مانتے ہو کہ اللہ تعالیٰ واحد رب ہے، تو یہ بھی تمہیں ماننا پڑے گا کہ اللہ تعالیٰ واحد معبود ہے. اور لا الہ الا اللہ کا یہی مقصد ہے، یہی معنی ہے. آج شروع کرتے ہیں دوسرا قاعدہ. شیخ صاحب فرماتے ہیں القاعدۃ الثانیہ،
أنهم يقولون ما دعوناهم وتوجهنا إليهم إلا لطلب القربة والشفاعة. أنهم يقولون بشك وو كهته كون كفار سارے مشرکین بھی بیچ میں ہیں, عرب مشرکین, یہود بھی ہیں, نصارہ بھی ہیں, جو بھی اس وقت موجود تھے کافر سارے کے سارے. انہم یقولون وہ یہ کہتے ہیں ما دعوناہم ہم نے ان کو پکارا نہیں, کس کو؟ اپنے معبودوں کو ان کو پکارا نہیں, یعنی ان کی عبادت نہیں کی. وتوجہنا الیہم اور ان کی طرف توجہ نہیں کی, یعنی ان کو اپنا سب کچھ نہیں سمجھا. الا سوائے اس کے لطلب القربۃ والشفاعۃ, صرف اس لیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی نزدیکی حاصل کریں ان کے ذریعے, اپنے معبودوں کے ذریعے, اور شفاعت کے لیے کہ یہ ہماری شفاعت کریں گے. بس یہ قاعدہ ہے. اور اس قاعدے میں دیکھیں شیخ صاحب جو لفظ استعمال کیے ہیں, انہم یقولون وہ کہتے ہیں, اور عام سارے کے سارے کافر اس زمانے میں تھے, وہ سارے کے سارے ایک ہی بات کرتے تھے برابر. یہودی بھی یہی کہتے, نصارہ بھی یہی کہتے, اور مشرک عرب بھی یہی کہتے. کیا کہتے؟ ما دعوناہم ہم نے ان کو پکارا نہیں. اور یاد رکھیں, یہ بھی ایک قاعدہ ہے, یاد رکھیں, جب بھی دعا کا لفظ آئے بغیر کسی قید کے, صرف دعا کا لفظ, اس کا مطلب عبادت ہوتا ہے. جب بھی دعا کا لفظ آئے تو اس کا مطلب عبادت ہوتا ہے, سارے کے سارے عبادت. وان المساجد للہ فلا تدعو مع اللہ احدا, سورۃ الجن میں. کیا مساجد میں صرف دعا مانگی جاتی ہے یا عبادات کی جاتی ہیں؟ عبادات کی جاتی ہیں. تو اس لیے جب بھی لفظ دعا کا آئے تو اس کا مطلب صرف پکار نہیں, صرف دعا نہیں, بلکہ عبادات. ما دعوناہم یعنی ہم نے ان کو پکارا نہیں, اور نہ ہی ان کی عبادت کی اپنے معبودوں کی. وتوجہنا الیہم اور نہ ہی ہم نے ان کی طرف توجہ کی اور ان کو اپنا سب کچھ سمجھا. الا یہ کہ, یہاں پہ حصر ہے, یاد رکھیں, ما الا, یہ الاستثناء فی سیاق النفی. نفی اگر شروع میں ہو اور اس کے ساتھ الا آ جائے, اسے کہتے ہیں الاستثناء فی سیاق النفی. نفی اور استثناء دونوں اگر آ جائیں, اس کا مطلب ہوتا ہے صرف اور صرف یہ خاص ہے, یعنی اس کے علاوہ کچھ نہیں. جیسے لا الہ الا اللہ, لا نفی کے لیے ہے, الا استثناء کے لیے ہے, یعنی کوئی معبود نہیں برحق سوائے اللہ تعالیٰ کے. یعنی اگر کوئی عبادت کے لائق ہے تو وہی صرف اور صرف اللہ تعالیٰ. یہاں پر شیخ صاحب نے وہی عبارت, وہی جملہ, وہی سیاق لے کے آئے, ما دعوناہم وتوجہنا الیہم الا لطلب القربۃ والشفاعۃ. یعنی ہمارا جو تعلق ہے پر معبودوں کے ساتھ, وہ یہ نہیں کہ ہم انہیں ان کو رب سمجھتے ہیں, کہ ان معبودوں نے ہمیں پیدا کیا یا رزق دیا یا تدبیر ہماری کی, ہم یہ جانتے ہیں یہ ان کا کام نہیں ہے, تو پھر پکارتے کیوں ہوں, پھر عبادت کیوں کرتے ہو؟ وہ اس لیے کرتے ہیں کہ صرف اور صرف یہ جو معبود ہمیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک کر دیتے ہیں, اور یہ ہماری سفارش کریں گے, بس اس کے علاوہ ہمارا ان سے کوئی تعلق ہی نہیں. بات سمجھے؟ یعنی اپنے معبودوں سے کیا تعلق ہے تمہارا؟ جب تم یہ جانتے ہو تو یہ معبود, یہ پتھر, یہ درخت, یہ درند, یہ پرند, یہ نبی, یہ ولی, یہ فرشتہ, انہوں نے نہ تمہیں پیدا کیا, نہ یہ تمہیں رزق دیتے ہیں, اور نہ ہی یہ تمہارا نفع نقصان کے مالک ہیں, پھر ان کو سجدہ کیوں کرتے ہو, ان کی عبادت کیوں کرتے ہو, انہیں پکارتے کیوں ہو؟ جواب میں کیا کہتے ہیں؟ ہم ان کی عبادت صرف اور صرف اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک کر دیں, اور قیامت کے دن ہماری شفاعت کریں, سفارش کریں اللہ تعالیٰ کے ہاں. شیخ صاحب دلیل بیان کرتے ہیں اب. فدلیل القرب قوله تعالی, اب شیخ صاحب یہ بیان کر چکے ہیں کہ صرف دو وجہ ہیں جس کی وجہ سے یہ کافر جو ہیں اپنے معبودوں کی عبادت کرتے ہیں. اب دلیل بھی ضروری ہے, بغیر دلیل کی تو بات نہیں ہوتی نا. شیخ صاحب فرماتے ہیں فدلیل القربہ, قربہ کہتے ہیں کسی کے نزدیک ہونے کے لیے, قریب, نزدیک.
قرب نزدیکی. فدلیل القرب تو نزدیکی کی یہ دلیل ہے، قوله تعالی ارشاد باری تعالی ہے والذین اتخذوا من دونه اولیاء، والذین اور جنہوں نے، الذین اسم موصول ہے اور میں نے پیچھے درس میں بیان کیا تھا کہ صیغ العموم میں سے ہے کہ عام ہے، الذین جنہوں نے، کوئی بھی ہو سکتے ہیں، ضروری کہ مشرکین عرب ہوں، ضروری کہ یہود ہوں یا نصارہ ہوں، یعنی جس نے بھی، والذین اتخذوا من دونه اولیاء اور جنہوں نے اتخذوا من دونه اولیاء اور جنہوں نے اللہ تعالی کے سوا دوست بنا رکھے ہیں، ما نعبدهم ہم ان کی عبادت نہیں کرتے، الا سوائے اس کے لیقربونا الی اللہ زلفا کہ یہ ہمیں اللہ تعالی کے قریب کر دیں، زلفا قریب، ان اللہ بے شک اللہ تعالی، یحکم بینہم اللہ تعالی فیصلہ فرمائیں گے، فیما ہم فیہ یختلفون جس میں وہ اختلاف کرتے ہیں، ان اللہ بے شک اللہ تعالی، لا یہدی ہدایت نہیں دیتے، من ہوا کاذب کفار جو جھوٹا ہے کفر پر کفر کرنے والا، کفار فعال کے وزن پہ فعال، یعنی صرف ایک مرتبہ نہیں بلکہ بار بار کرنے والا، کوئی فعل بار بار کرے تو اسے فعال کہتے ہیں، کفار صرف ایک مرتبہ کفر نہیں بلکہ کفر پہ کفر کرتے جاتے ہیں. اس آیت کریمہ میں دیکھیں شیخ صاحب نے انصاف کیا ہے، جب اب شیخ صاحب کی عبارت کیا ہے، ما دعوناہم وتوجہنا الیہم الا لطلب القربۃ والشفاعۃ، یہ الفاظ تھے. اب قرآن، اب یہ الفاظ کہاں سے لے کے آئے؟ اب قرآن کی آیت کو دیکھیں ذرا غور سے، والذین اتخذوا من دونہ اولیاء ما نعبدہم الا، وہ صیغہ ہے کہ نہیں؟ ما نعبدہم، ما دعوناہم وتوجہنا الیہم الا لیقربونا الا لطلب القربۃ، وہی کوئی چیز ہے، یعنی اپنی طرف سے شیخ صاحب کوئی چیز نہیں لے کے آئے، تاکہ کوئی شخص یہ نہ کہے یہ تو اپنی طرف سے باتیں کر رہے ہیں اور عام مسلمانوں کو جو کلمہ پڑھتے ہیں ان پہ تہمت لگا رہے ہیں کہ وہ بھی مشرکین کی طرح ہے. تو شیخ صاحب نے یہ آیت بیان کی ہے جس کا آغاز ہوتے والذین صیغۃ العموم میں سے، جس میں سارے کے سارے لوگ شامل ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس آیت کریمہ میں ما نعبدهم نہیں عبادت کرتے، الا لیقربون، الا یہ کہ ہمیں نزدیک کر دیں اللہ تعالیٰ کے، یعنی صرف اور صرف اس لیے ہم ان کی عبادت کرتے ہیں. فیصلہ تو اللہ تعالیٰ کرے گا قیامت کے دن، حق پر کون تھا باطل پر کون تھا یہ سب واضح ہو جائے گا. اور یہ یاد رکھے، ان اللہ لا یہدی من ہوا کاذب کفار، اللہ تعالیٰ اس شخص کو کبھی بھی ہدایت نہیں دیتا جو جھوٹا ہو اور کفر پر کفر کرنے والا ہو. جھوٹا کیوں؟ کیونکہ اسے بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو تمہارا گمان ہے کہ یہ تمہیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک کر دیں گے، تم اس لیے ان کی عبادت کرتے ہو، تو یہ تمہارا غلط گمان ہے، تم جھوٹے ہو، تمہارا یہ جھوٹا دعویٰ ہے، تم نے ان کی عبادت کی ہے. تم جتنا بھی کہو کہ ہم نے صرف نزدیکی حاصل کرنے کے لیے ان کو پکارا ہے، تم جھوٹ بولتے ہو. پھر بھی اصرار کیا، اگر پھر اصرار کرتے ہو تو پھر ایک کفر نہیں کفار، کفر پر کفر کرنے والے. اور ایسے شخص کو دنیا میں ہدایت نصیب نہیں ہوتی، یاد رکھیں، اور آخرت میں بھی ہلاکت ہے. یہ دلیل تھی قربا کی، نزدیکی کی. وہ دلیل الشفاعت، شیخ صاحب فرماتے ہیں اور شفاعت کی دلیل کیا ہے، قوله تعالی ارشاد باری تعالی ہے ویعبدون من دون اللہ ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله، سورة يونس آیت نمبر 18. جو پہلی آیت میں نے بیان کی تھی قربا کی، وہ سورة زمر آیت نمبر 3 کی آیت تھی. اور یہ جو ابھی شیخ صاحب شفاعت کی دلیل بیان کر رہے ہیں، یہ سورة یونس آیت نمبر 18. شیخ صاحب فرماتے ہیں ودلیل الشفاعة، اور شفاعت کی دلیل، قوله تعالی ارشاد باری تعالی ہے ویعبدون من دون اللہ، اور عبادت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے سوا، کس کی؟ ما لا یضرهم، جو انہیں نقصان نہیں پہنچاتے، ولا ينفعهم، اور نہ ہی ان کو نفع پہنچا سکتے ہیں. ویقولون، اور وہ یہ کہتے ہیں، ہؤلاء یہ لوگ جو ہیں، یہ معبود جو ہیں جن کی ہم نے عبادت کی ہے،
شفعاؤنا عند اللہ, ہمارے شفاعت کریں گے, ہماری سفارش کریں گے اللہ تعالیٰ کے ہاں. اور اس آیت کریمہ میں واضح ہے کہ انہوں نے اس چیز کا اقرار کیا کہ وہ عبادت کرتے ہیں, وہ اپنی زبان سے کہہ رہے ہیں. کون کہہ رہے ہیں؟ کفار جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے, خاص طور مشرکین عرب. یہ آیت ان پہ نازل ہوئی, لیکن جو عبرہ ہے وہ صرف سبب کی, اس آیت کی نزول کی وجہ نہیں ہے, بلکہ یہ آیت سب کو شامل ہے. جس نے بھی یہ عمل کیا وہ اس آیت میں شامل ہے. وَيَعْبُدُونَ, انہوں نے اقرار کیا, ان کفار نے اقرار کیا کہ ہم نے ان کی عبادت کی, اپنے معبودوں کی عبادت کی, اللہ تعالیٰ کے سوا عبادت کی. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ, وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ ان کو نہ تو نفع پہنچا سکتے ہیں نہ ہی نقصان پہنچا سکتے ہیں, تو پھر عبادت کیوں کی؟ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللَّهِ, صرف ہماری سفارش کریں گے بس, ان کو اور کوئی کام نہیں ہے. شیخ صاحب آگے فرماتے ہیں, وَالشَّفَاعَةُ شَفَاعَتَان, اور شفاعت سفارش دو قسم کی ہے. اس سے پہلے کہ میں یہ بیان کروں, دیکھتے ہیں شفاعت کیا ہے. عربی زبان میں شفاعت کہتے ہیں لفظ شفع, جسے ہم کہتے ہیں طاق اردو میں. وتر ایک ہوتا ہے, شفع دو ہوتے ہیں, یعنی ایک سے دو ہو جانا. ایک سے دو وہ بھاگنا نہیں, ایک سے دو ہو جانا, بلکہ ایک سے دو یعنی ایک نہیں بلکہ دو ہو جانا. اور شریعت میں اس کا مطلب یہ ہے التوسط, طلب الخیر للغیر بجلب منفع او دفع مضرہ. توسط دو چیزوں کے درمیان میں آنا. ایک سے دوسرے کے لیے خیر طلب کر کے, اور یہ خیر دو صورتوں میں ہوتا ہے, یا ایک شخص سے دوسرے کو نفع پہنچانا, یعنی ایک شخص سے کوئی کام پھنسا ہوا ہے, اس کا منفعت رکی ہوئی ہے, تو بیچ میں آ کے ایک سے دوسرے کی جو منفعت ہے, جو فائدہ ہے, اسے پہنچانا سفارش کر کے. او دفع مضرہ, یا کوئی نقصان اس شخص کو ہونے والا ہے, کوئی تکلیف پہنچنے والی ہے, سفارش کر کے اس کی تکلیف کو دور کر دینا, اسے کہتے ہیں سفارش, شفاعت. اور شفاعت کی دو قسمیں ہیں شریعت میں. شفاعت کی دو قسمیں ہیں, نمبر ایک جیسے شیخ صاحب فرماتے ہیں وَالشَّفَاعَةُ شَفَاعَتَان, اور شفاعت دو قسم کی ہوتی ہے, شفاعت منفیہ وشفاعت مثبتہ. نمبر ایک منفی شفاعت, یعنی جو شفاعت ہوتی ہی نہیں, اس کا نام شفاعت ہے لیکن وہ شفاعت قابل قبول نہیں, منفی شفاعت, نگیٹو جسے کہتے ہیں. نمبر دو وشفاعت مثبتہ, اور مثبت شفاعت, جس شفاعت کا وجود بھی ہے اور جسے اللہ تعالیٰ قبول بھی فرمائیں گے. آئیے دیکھتے ہیں منفی شفاعت کیا ہے. فالشفاعت المنفیہ, بس منفی شفاعت یہ ہے, ما كانت تطلب من غیر اللہ فیما لا يقدر عليه الا اللہ. منفی شفاعت وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور سے مانگی جائے, طلب کی جائے, ہر اس عمل میں یا ہر اس کام میں جس پر صرف اور صرف اللہ تعالیٰ قادر ہے, اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بھی قادر نہیں. اب اس کی مثال دیکھیں, ایک شخص سے کہتا ہے یا رسول اللہ مجھے نیک اور صالح اولاد عطا فرما. عام طور پہ اسی طریقے سے جو مخالفین اس طریقے سے یہ دعا مانگتے ہیں. جب مجھ سے سوال کیا جاتا ہے آپ نے یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارا ہے, اور غیر اللہ کو پکارنا ہر اس کام میں جس پر صرف اور صرف اللہ تعالیٰ قادر ہے, اسے شرک کہتے ہیں, شرک اکبر ہے. کہتے ہیں ہم نے پکارا تو نہیں ہے, ہم نے تو صرف وسیلہ بنایا ہے, ہم نے وسیلہ بنایا ہے. ہم نے کہا ہم جانتے ہیں
کہ اولاد عطا کرنے والا صرف اس اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اللہ تعالیٰ کو کوئی بھی اولاد عطا نہیں کرتا. تو ہم نے جب یہ کہا اپنی زبان سے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما، ہمارا ایمان، ہماری نیت، ہمارا عقیدہ یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری سفارش کریں کہ اللہ تعالی ہمیں نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے، کیونکہ قول درست ہے نہیں درست؟ کیوں؟ شفاعت کا مطلب کیا ہے؟ ابھی میں نے بیان کیا ہے، دو چیزوں کے درمیان میں ایک تیسری چیز آتی ہے جو ان دونوں کو قریب کر دیتی ہے، ایسا کہ نہیں؟ اور یہاں پر کتنی چیزیں ہیں، ایک مانگنے والا ہے، ایک وہ جسے مانگا جا رہا ہے، تیسری چیز کوئی ہے نہیں ہے؟ میں سمجھے کہ نہیں؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے نیک اور صالح بیٹا عطا فرما، کسے پکارا جا رہا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو براہ راست پکارا جا رہا ہے. شفاعت کا مطلب ہے کہ ایک تیسری کوئی چیز ہے جسے آپ پکارتے ہیں یا جسے آپ یہ طلب کرتے ہیں کہ آپ کو اس چیز تک پہنچایا جائے جہاں پر آپ اپنی فریاد کر رہے ہیں. زبان سے تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، عقیدے میں دل سے آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، لیکن زبان سے کیا کہہ رہے ہیں؟ یا رسول اللہ مدد. تو یہ سفارش کبھی ہو ہی نہیں سکتی، نہ شریعت میں، نہ عربی زبان میں، اور نہ ہی عرف میں. اور یہ تین حقائق ہیں جو موجود ہیں، حقیقت یا شرعیہ ہوتی ہے، یا لغویہ ہوتی ہے لغت کے اعتبار سے، یا عرفیہ ہوتی ہے عرف کے اعتبار سے. شریعت نے بھی یہ بیان کیا سفارش شفاعت کی یہ مفہوم ہے کہ آپ کسی تیسری ذات کو دو کے درمیان میں لے کے آئیں اور پھر اس تیسری چیز کو اس چیز کے لیے سفارش بنائیں جو آپ کو اس چیز کے لیے قریب کر دے جس کے آپ قریب ہونا چاہتے ہیں. تو آپ کے یہ الفاظ کہ یا رسول اللہ مدد مثال کے طور پہ، یہ آپ براہ راست مانگ رہے ہیں، اسے کبھی بھی سفارش یا شفاعت نہیں کہا جاتا. رہ گئی یہ بات کہ ہماری نیت اچھی تھی، یہ قاعدہ اچھی طرح یاد کر لیں، ذہن نشین کر لیں، یہ قاعدہ آپ کو بہت جگہوں پہ انشاءاللہ فائدہ دے گا. النیۃ الصالحہ لا تصلح العمل الفاسد، لکھنا یہ. النیۃ الصالحہ النیۃ الصالحة لا تصلح العمل الفاسد، اچھی نیت برے عمل کو کبھی اچھا نہیں کر سکتی. والنیۃ الفاسدة تفسد العمل الصالح، اور بری نیت اچھے عمل کو فاسد کر دیتی ہے. اب مثال سے بات آسان ہو جائے گی. اچھی نیت ایک طرف ہے اور دوسری طرف ہے برا عمل. اس کی مثال، ایک شخص گزر رہا ہے، راستے میں اس نے ایک خوبصورت عورت کو دیکھا اور رک گئے اور دیکھتا رہا. کسی نے کہا اب یہ کیا کر رہے ہو، غیر محرم عورت ہے، حرام ہے، آپ پر کیوں دیکھ رہے ہو؟ وہ کہتا میں عورت کو نہیں دیکھ رہا، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی خوبصورت چیز پیدا کی ہے، میں تو اللہ تعالیٰ کی عظمت کو دیکھ رہا ہوں. کیا اس کے لیے جائز ہے؟ نہیں جائز. کیوں؟ کیونکہ غیر محرم کی عورت کی طرف دیکھنا حرام ہے، شریعت میں حرام ہے. اور یہ نیت کہ اللہ تعالیٰ کی عظمت آپ دیکھنا چاہتے ہیں، یہ اچھی نیت ہے، لیکن اچھی نیت نے آپ کے اس برے عمل کو اچھا کبھی نہیں کیا. اس لیے ہم یہ کہیں گے آپ کی اس اچھی نیت سے آپ کو فائدہ نہیں ہوگا، ثواب نہیں ہوگا، بلکہ گناہ ہوگا، اور گناہ ڈبل ہوگا. ایک اپنے حرام چیز کی طرف دیکھا پھر یہ گمان کر کے کہ آپ اچھا کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. اور یہاں پر بھی جو سب یہ کہتا ہے کہ یا رسول اللہ مدد، اس کی نیت اچھی ہے، لیکن یہ الفاظ شرک ہیں. شرک کبھی بھی، یعنی اچھی نیت کبھی بھی شرک کو توحید میں تبدیل نہیں کر سکتی، ٹھیک ہے؟ یاد ہو گیا.
والدليل قوله تعالى اب یہ منفی جو شفاعت ہے اس کی دلیل شیخ صاحب بیان کر رہے ہیں والدليل قوله تعالى يا ايها الذين امنوا انفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي يوم لا بيع فيه ولا خله ولا شفاعه والكافرون هم الظالمون سوره البقره ايه نمبر 200 سوره البقره میں ایت نمبر 254 دلیل کے طور پر شیخ صاحب آیت بیان کرتے ہیں ارشاد باری تعالیٰ ہے یا ایہا الذین آمنوا اے ایمان والو اور یاد رکھیں جب بھی آپ قرآن مجید میں یہ جملہ پڑھیں یا ایہا الذین آمنوا تو اپنے کان اچھی طرح کھول کے اور اپنے دل کو اچھی طرح تیار کر کے یہ بات سنیں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جب آپ قرآن مجید میں یا ایہا الذین آمنوا سنیں فرعہا سمعک تو اپنے کان کھول لیں اور اچھی طرح سے سنیں یا تو خیر کی خبر ہے یا تو خیر کا حکم ہے جو تمہیں دیا جا رہا ہے یا شر سے بچنے کا حکم ہے جس میں تمہارا نقصان ہے یا کوئی ایسی خبر ہے جس میں خیر ہے یا شر ہے جسے تمہیں بیان کیا جا رہا ہے تو آئیے دیکھتے ہیں اس آیت میں کیا ہے یا ایہا الذین آمنوا اپنے کان اچھی طرح کھول کے سنو اے ایمان والو اللہ تعالی نے آپ کو ایمان کے نام سے پکارا ہے اگر واقعی مومن ہو تو اس پہ عمل ضرور کرنا انفقوا مما رزقناكم اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرو خیرات کرو اس مال سے جو ہم نے تمہیں عطا کیا من قبل اس سے پہلے ان یأتی یوم کہ ایسا دن آئے لا بیع فیہ نہ اس میں خرید و فروخت ہے ولا خلۃ اور نہ اس میں کوئی دوستی ہے نہ کوئی دوست کے کام آئے گا ولا شفاعۃ اور نہ ہی اس دن کوئی شفاعت کر سکے گا اور یہی دلیل ہے شیخ صاحب کی کہ اس دن میں کوئی شفاعت کر نہیں سکے گا ولا شفاعت والکافرون هم الظالمون اور کافر ہی ظلم کرنے والے ہیں ظالم ہیں اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں تو اس آیت کریمہ میں اللہ تعالی نے قیامت کے دن تین چیزوں کی نفی کی لا بیع خرید و فروخت نہیں یعنی اگر آپ نے اس دنیا میں کسی کا مال لیا ظلم کیا کسی پہ کسی کا حق کھایا اور مر گئے وہ شخص بھی مر گیا آپ بھی مر گئے اب قیامت کے دن جب حساب ہوگا اور انسان دیکھے گا کہ کس طریقے سے مشکل اور کٹھن حساب ہے کوشش کرے گا کہ وہ جس پر اس نے ظلم کیا دنیا میں کہ اس کا حق واپس کر دے بھاگے گا دیکھے وہاں پر کوئی ریال درہم نہیں وہاں پر دو چیزیں یا حسنات ہیں یا سیئات ہیں یا نیکیاں ہیں یا بدیاں ہیں بس کچھ نہیں تو دیکھے گا کوئی پیسہ کہیں سے مل جائے میں واپس کروں دنیا واپس کروں سونا چاندی واپس کروں کچھ نہیں تو اس دن خرید و فروخت نہیں ہے کچھ نہیں ہوگا نہ خرید ہوگی نہ فروخت کچھ نہیں ہوگا ولا خلہ اور نہ ہی دوستی ہوگی اور نہ ہی دوست کوئی کسی دوست کے کام آئے گا افرت افری کا عالم ہوگا یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ وہ دن ہے جس میں سگے بھائی سے بھائی بھاگ جائے گا اپنے ماں باپ سے بھاگ جائے گا بیوی بچوں سے بھاگ جائے گا ارے بھاگے گا کیوں دیکھے گا ہو سکتا ہے کہ کسی کی نیکی کم پڑ جائے مجھ سے کوئی نیکی نہ مانگ لے بھاگ جائے گا نفسی نفسی کا عالم ہوگا تو اور خلیل کہتے ہیں اس دوست کو جس نے پورے دل کو گھیر کے رکھا ہو جس کی محبت نے دل کو بھر دیا ہو اسے کہتے ہیں خلیل عام دوست نہیں جس کے پیچھے ساری زندگی لگا دی جس کی محبت میں ساری زندگی گزار دی آپ کا سب سے قریبی دوست آج آپ اس دنیا میں دیکھ لو کون ہوگا قیامت کے دن اگر تمہارے اندر وہ صلاحیت نہیں ہے جو ایک موحد کی صلاحیت ہے تو وہ تمہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا یہ آگے بات بیان کریں گے کیونکہ شفاعت مثبتہ بھی ہے
تو یہاں پر شفاعت کی نفی کی جا رہی ہے, دوستی کی نفی کی جا رہی ہے, تو پھر دوست بھی تو شفاعت کریں گے آگے جیسے بیان ہوگا. لیکن یہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کے پاس کوئی مادہ ہے ہی نہیں, کوئی صلاحیت ہے ہی نہیں کہ کوئی ان کے کام آ سکے, کورے ہیں, کچھ نہیں ان کے پاس. تو سب سے پیارا دوست, سب سے قریبی دوست اس دن آپ کے کوئی کام نہ آئے گا. ولا شفاعہ, اور شفاعت کرنے والوں کی شفاعت بھی کام نہ آئے گی. والکافرون هم الظالمون, اور کافر ہی ظالم ہیں, اپنے اوپر ظلم کرنے والے ہیں. والشفاعت المثبتة, اور مثبت شفاعت وہ ہے, هي التي تطلب من اللہ, یہ وہ شفاعت ہے, وہ سفارش ہے جو اللہ تعالیٰ سے طلب کیجئے, اللہ تعالیٰ سے مانگی جائے. کیوں؟ کیونکہ شفاعت کا مالک صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے, یاد رکھیں. ارشاد باری تعالیٰ ہے وَلِلَّهِ الشَّفَاعَةُ جَمِيعًا, ساری کی ساری شفاعت کا مالک صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے. تو پھر مانگنا بھی صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے چاہیے کہ نہیں, کہ اللہ تعالیٰ فلاں کو میرا شفیع بنا دے, یہ درست ہے. براہ راست آپ کسی سے مانگ کر, کسی کو پکار کے شفیع نہیں بنا سکتے. یا رسول اللہ مدد ایک لفظ ہے, دوسرا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت عطا فرمائے, نصیب فرمائے, اور ایک یہ دعا ہے. ایک تو شرک ہے اور ایک توحید ہے, دونوں فرق دیکھیں. وجہ کیا ہے؟ شفاعت کے مالک صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے, اور یہی شفاعت ہے جو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا. کون سی ہے؟ هي التي تطلب من الله, یہ وہ شفاعت ہے جو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے مانگی جائے. والشافع مکرم بالشفاعة, اور جو شفاعت کرنے والا ہے, جس کی اللہ تعالیٰ شفاعت قبول فرمائے گا, جو سفارش کر رہا ہے, اللہ تعالیٰ اس کی عزت فرمائے گا. مکرم ہے وہ, باعزت ہے, عزت والا ہے, اس کے درجہ بلند فرمائے گا اس کی شفاعت قبول کر کے. والمشفوع له, اور جس کی شفاعت کی جا رہی ہے کون ہے؟ من رضی اللہ قوله وعمله بعد الاذن, اور جس کی شفاعت کی جا رہی ہے یہ وہ شخص ہے جس کا اللہ تعالی, جس پر اللہ تعالی راضی ہو, جس کے قول پر اور عمل پر اللہ تعالی راضی ہو. بعد الاذن, اجازت کے بعد. اور اس میں شیخ صاحب نے شفاعت کی دو شرطیں بیان کر دی ہیں, یاد رکھیں شفاعت کی دو شرطیں ہیں, دو قسمیں ختم ہوگی, منفی اور مثبت. مثبت شفاعت جو ہے, اب اس کی بات ہو رہی ہے, اس کی دو شرطیں ہیں. نمبر ایک, الاذن بالشفاعہ, شفاعت کی اجازت دینا. اگر اللہ تعالی اجازت نہ دے کسی کو تو اس کی شفاعت قابل قبول ہو ہی نہیں سکتی. ارشاد باری تعالیٰ ہے آیت الکرسی میں, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ, من ذا الذی, من پھر وہی بات ہے, من ذا الذی, کون ہے وہ, یشفع عندہ, جو اللہ تعالیٰ کے سامنے کسی کی بھی سفارش کرے, الا باذنہ, سوائے اللہ تعالیٰ کی اجازت کے. کوئی ہے؟ کوئی بھی نہیں. اور یہ چیلنج ہے, الفاظ جو ہیں بہت سخت الفاظ ہیں. وہ کون ہے؟ ہے تو کوئی سامنے آئے, جس طریقے سے کہتے ہیں عوام الناس سے بات, کوئی ہے تو سامنے آئے دکھائے. کون ہے وہ جو اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر یہ عمل کر سکے؟ کوئی بھی نہیں ہے. تو سب سے پہلی شرط ہے اللہ تعالیٰ کی اجازت. اللہ تعالیٰ کی اجازت نہیں تو سفارش ہے. اس کی مثال کوئی ہے؟ کوئی جانتا ہے؟ اجازت نہیں تو سفارش نہیں. ایک بہت مشہور مثال ہے, بارک اللہ فیک, فتح اللہ علیک, ابو طالب. نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سفارش کی اور ان کے لیے دعا بھی کی, لیکن اجازت نہیں تھی. دوسری شرط ہے الرضا, کہ اللہ تعالی جس کی شفاعت کی جا رہی ہے اس پر راضی ہو. اگر اللہ تعالی راضی نہیں ہے تو شفاعت نہیں ہو سکتی.
काफिर की सिफारिश हो सकती है? काफिर की सिफारिश हो सकती है? नहीं हो सकती. क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला कुफर पर कभी राजी नहीं है. वला यरबा लिबादिहि अल-कुफर. इसकी दलील क्या है? वला यशफाउना इल्ला लिमन इर्तदा. और नहीं सिफारिश करते सिवाय उन लोगों की जिन पर अल्लाह ताला राजी हो. तो ये दो शर्तें भी याद रखें अच्छी तरह से कि शफायत की दो शर्तें हैं. अगर ये दो शर्तें पाई जाए तो इंशाल्लाह शफायत अल्लाह ताला कबूल फरमाएंगे. दूसरी, अल्लाह ताला का राजी होना. अगर अल्लाह ताला राजी नहीं है मशफू पर जिसकी शफायत की जा रही है तो उसकी शफायत नहीं हो सकती. मुस्बत पॉजिटिव जो अल्लाह ताला मानेगा. आगे से दो है. हाँ, मुस्बत की दो किस्में हैं. नहीं, मनफी तो अलग है. मुस्बत की दो किस्में, मुस्बत की दो शर्तें हैं. यहां शेख साहब सिर्फ एक दलील लेके आए हैं. कमा قال تعالى من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه, सूरह البقره आयत नंबर 255. तो ये इजाजत की दलील है और गिज़ा की दलील मैं बयान कर चुका हूं. वला यशफऊन इल्ला लिमन इर्तदा. यह कायदा है दूसरा. और इस कायदे में जो फवायद हैं वो जल्दी से बयान करते हैं. अगर वक्त मिला तो मैं शफायत की मजीद बात बयान करूंगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफायत क्या है और कितनी शफायतें हैं. लोग ये कहते हैं कि नऊज़ु बिल्लाह, ये लोग जो है हमारे बारे में कहते हैं कि लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत नहीं करते, ये गुस्ताख रसूल है नऊज़ु बिल्लाह. हमारा यह ईमान है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक नहीं आठ किस्म की शफायत करेंगे क़यामत के दिन. आठ, और इंशाल्लाह आखिर में बयान करते हैं. आइए देखते हैं इसमें इस फायदे में क्या हमें फायदा मिलता है इस कायदे में. नंबर एक, पहले लोगों का शिर्क सिर्फ इसलिए था कि वो अपने महबूदों को वसीला बनाते थे. पहले लोगों का शिर्क और कुफर की वजह क्या थी? कि वो अपने महबूदों को वसीला बनाते थे. नंबर दो, उन लोगों ने इकरार किया था कि ये महबूद नफा नुकसान के मालिक नहीं. नंबर तीन, उन्होंने कहा हम सिर्फ वसीला बनाते हैं. अल्लाह ताला ने फरमाया तुम कुफर पर कुफर करते हो. जिसको वसीला समझते थे अल्लाह ताला ने फैसला कर दिया ये वसीला नहीं है, ये कुफर है. नंबर चार, शफायत की किस्मों को अच्छी तरह जानना और समझना. दो किस्में बयान की हैं, मुस्बत और मनफी. नंबर पांच, हर किस्म की शफायत अल्लाह ताला के यहां काबिल कबूल नहीं, यानी मनफी शफायत अल्लाह ताला कबूल नहीं फरमाते. नंबर छह, यह जानना कि शफायत की दो शर्तें हैं, इजाजत और राजी होना. इन दो शर्तों के बगैर अल्लाह ताला शफायत कबूल नहीं फरमाते. नंबर सात, शफायत का मालिक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला है और शफायत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला से ही मांगनी चाहिए. नंबर आठ, कयामत के दिन शफायत के सिर्फ वो लोग मुस्तहिक हैं. शफायत के मुस्तहिक सिर्फ वो लोग हैं जो मुवहिदीन हैं, जिन्होंने तौहीद को समझा है और तौहीद पे अमल किया है, लेकिन उनके गुनाह हैं. जो गुनहगार मुवहिद हैं उनके लिए सिफारिश होगी कयामत के दिन. और इसकी दलील में अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, सवाल करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, या रसूलल्लाह, मन असअदु नास बिशफाअतिक यौम अल-क़ियामा. वो कौन सा खुशकिस्मत इंसान है जो आपकी शफायत का हकदार हो क़यामत के दिन, वो खुश नसीब कौन है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाह खालिसन मिन क़ल्बिही. जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा खुलूस दिल के साथ, यानी जुबान का कौल काफी नहीं. खुलूस दिल तब होगा जब इल्म होगा कि ला इलाहा इल्लल्लाह का मफहूम क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह की शर्तें क्या हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह के अरकान क्या हैं,
پھر پتہ چلے گا خلوص دل کے ساتھ یہ مطلب ہے لا الہ الا اللہ کا. نمبر 9, بزرگوں کو حد سے چاہنا اور حد سے بڑھ کر محبت کرنا گمراہی کی سب سے بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے, یا گمراہی کے راستوں میں سے ایک خطرناک راستہ ہے. یہ کہاں سے ہمیں ملا کہ وہ اپنے معبودوں کو حد سے زیادہ, یعنی نیک و صالح لوگ تھے, جیسے پچھلے درس میں بیان کیا تھا کہ یہ جو بت تھے یہ کون تھے, اصل میں بزرگ تھے, نیک و صالح لوگ تھے, ان کے نام کے بت بنا دیے گئے اور ان کو صرف سفارشی بنانے کے لیے حد سے بڑھ گئے اور ان کی عبادت کی. نمبر 10, لا علمی اور جہالت کا خطرہ, جس کی وجہ سے ہر دور میں لوگ گمراہ ہوئے. نمبر 11, ہوا نفس کی پیروی انسان کو ہلاک کر دیتی ہے. ہوا نفس, انسان کی اپنی چاہت, اپنی منمانی, وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ جو بت ہے یہی میرا سب کچھ ہے. اب اسے منع کیا جا رہا ہے, یہ نہ تمہارا خالق ہے, نہ تمہارا رازق ہے, نہ تمہارا نفع نقصان کا مالک ہے, نہ تمہیں تدبیر کرتا ہے. کیوں پکارتے ہو اسے؟ بھائی میں سفارش بناتا ہوں. بھائی سفارش نہیں ہے, ویسے نہیں, یہ کفر ہے. یہ بھی بیان کر دیا کہ یہ کفر ہے, پھر بھی نہیں ہم اسے پکاریں گے. تو یہ ہوا نفس نہیں تو کیا ہے؟ نمبر 12, ہدایت کے دروازے بند ہیں ہر اس شخص کے لیے جو جھوٹا ہے اور حد سے گزرنے والا ہے. ان اللہ لا یہدی من ہوا کاذب کفار. نمبر 13, جسے ہدایت چاہیے, یہ جو ہدایت حاصل کرنا چاہتا ہے, تو اسے چاہیے کہ وہ اللہ تعالی کی فرما برداری کرے, قرآن اور سنت پر عمل کرے, سلف صالحین کے مفہوم سے, جیسے صحابہ کرام نے اور سلف صالحین نے ان قرآن کی آیات کو اور احادیث, صحیح احادیث کو سمجھا ہے, ان پر عمل کرتے ہوئے وہ ہدایت حاصل کر سکتا ہے. اس کے علاوہ کوئی راستہ ہدایت کا نہیں. نمبر 14, باپ دادا اور برے علماء کی اندھی تقلید ہر دور میں شرک, بدعات, خرافات اور ہلاکت کا باعث بنی. یہ کہاں سے ملا؟ عوام الناس کو کس نے یہ کہا تھا کہ یہ جو بت ہیں یہ تمہارے لیے وسیلہ ہے؟ علماء نے کہا, جو اس وقت کے علماء موجود تھے. نہیں, اور آپ جانتے سب سے پہلا بت کون لے کے آیا تھا مکہ میں؟ کوئی جانتا ہے بت پرستی کیسے شروع ہوئی؟ ہاں, نہیں, مکہ کے ہیں, جو ہبل لے کے آیا تھا, شام سے لے کے آیا تھا, لحی. ایک شخص تھا, حکیم تھا, قریش میں عقل والا تھا, سمجھدار تھا, اور لوگ اسے اپنا سردار مانتے تھے. بیمار ہوا, شام کی طرف گئے علاج کے لیے. آج ہم بھی کہاں جاتے ہیں علاج کے لیے؟ یورپ امریکہ جاتے ہیں. تو شام اس زمانے میں یورپ امریکہ تھا, جزیرہ عرب کے لیے. علاج کے لیے جب کوئی علاج ہو جاتا تو وہاں چلے جاتے, وہاں پہ علم تھا. علاج کے لیے گیا تو دیکھا وہاں پر لوگ بت پرستی کرتے ہیں. انہوں نے کہا میں مکہ خالی ہاتھ جاؤں گا, مجھے کوئی چیز دو.
उन्होंने एक बुत दिया जिसका नाम हुबल था। वो बुत लेके आया और मक्का वालों को कहा देखो इसे वसीला बनाओ तो अल्लाह ताला सुनेगा। तो उन्होंने उस वक्त उसकी इबादत की। फिर बुतों की तलाश में लोगों ने बहुत जद्दोजहद की। फिर लात उज्जा ये जद्दा से कहीं से इनको मिला। इस तरीके से जो पांच बुत थे नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में, वद सुवा यगूथ यऊक नसर, ये भी कहीं दफन हो गए थे तूफान में। तो खुदाई शुरू, कहीं कहीं जहां जहां से बुत मिलता गया वहां पर नस्ल करते गए। हत्या के फतह मक्का के जमाने में 8 हिजरी में 360 बुत थे काबे के इर्द गिर्द। 360 बुत। और इन उलमा को अब देखा अबू जहल, जहालत का बाप अबू जहल हकीम था अपने जमाने का, याद रखें। मां के पेट से जहालत का बाप पैदा नहीं हुआ, सरदार था अपने कौम का। आपने कभी किसी अरबी को देखा किसी पागल को सरदार बनाते हुए? किसी देखा किसी अरबी को? तो फिर अबू जहल को कैसे सरदार माना? अबू जहल की जहालत जो है उसके शिर्क में है, उसके कुफर में जहालत है। दुनिया के लिहाज से वो जाहिल नहीं है, बुत परस्ती ने उसे जहालत का बाप बना दिया। और आज भी याद रखें जो भी शिर्क की तरफ बुलाता है वो अबू जहल का भी बाप है। जितनी बड़ी दाढ़ी हो, जितनी बड़ा इमामा हो, जितनी बड़ी गद्दी पे बैठा हो, जो शिर्क की दावत देता है शरीयत की बुनियाद के मुताबिक, वो शख्स अबू जहल का भी बाप है। नंबर 15, वसीला और शफायत की अहमियत और उसका इल्म हासिल करने की जरूरत। क्योंकि ये दो वो रास्ते हैं जिसकी वजह से अक्सर लोग गुमराह हुए हर दौर में, वसीला और शफायत। और यही वसीला और शफायत थी जिसकी वजह से मुशरिकीन मक्का और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के काफिर करार दिए गए। और हर दौर में ये चीजें मौजूद हैं। आज के दौर में भी देखें जो शिर्क फैला हुआ है उम्मत में, उसके रास्ते, उसकी वजह सबसे बड़ी बुनियाद यह है कि ये हमारी सिफारिश करेंगे, ये हमारा वसीला है। वसीला मैं थोड़ी सी देर में चंद अल्फाज में बयान कर देता हूं और शफायत के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, अभी थोड़ा सा वक्त है। याद रखें वसीला की दो किस्में हैं, जायज वसीला और नाजायज वसीला। और नाजायज वसीला की दो किस्में हैं, शिर्की वसीला और बिदई वसीला। जो जायज वसीला है वो ये है कि शरीयत के मुताबिक किसी को वसीला बनाना, यानी जिसे आप वसीला बना रहे हैं उसकी कोई दलील हो कुरान मजीद से या सही हदीस से या इजमा से, इसे कहते हैं शरई वसीला। और इसके चार किस्में हैं। नंबर एक, अल्लाह ताला के नाम को वसीला बनाना। मिसाल के तौर पे या अल्लाह या रहमान इरहमनी, कि अल्लाह ताला ए रहम करने वाले मुझ पर रहम फरमा। यहां पर आपने अर्रहमान जो अल्लाह ताला का नाम, उसे वसीला बनाया कि अल्लाह ताला आप पर रहम फरमाए। दूसरी किस्म है अल्लाह ताला के सिफात को वसीला बनाना, या हय्यू या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ, या हय्यू या कय्यूम बिरहमतिका, ए जिंदा ए कय्यूम पूरी कायनात को थामने वाले, बिरहमतिका तेरी रहमत से अस्तगीथ इस्तगासा करता हूं, मदद तलब करता हूं। और इस्तगासा होता है मुसीबत की शिद्दत में किसी से मदद तलब करना। और गौस का लफ्ज भी, गौस किसे कहते हैं? जो मुसीबत की शिद्दत में मदद करे उसे कहते हैं गौस। और सिर्फ अल्लाह ताला की जात है, याद रखें। अगर कोई गौस है दुनिया में तो वो कौन है? सिर्फ अल्लाह ताला है। मुसीबतों में, हलाकत में कौन नजात अता फरमाता है? सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला। तो या हय्यू या कय्यूम बिरहमति का इस्तगीथ, इस्तगासा अल्लाह ताला की रहमत से किया जा रहा है। और रहमत अल्लाह ताला की सिफत है, अर्रहमान नाम है, रहमत सिफत है। नंबर तीन,
کوئی شخص اپنے نیک اور صالح اعمال کو وسیلہ بنا سکتا ہے. یعنی اگر کوئی شخص یہ کہے کہ اللہ تعالی میں اپنے والدین سے حسن سلوکی کو وسیلہ بناتا ہوں کہ اللہ تعالی مجھے اس امتحان میں کامیابی عطا فرما. اب یہاں پر والدین کے حسن سلوکی عبادت ہے، نیک عمل ہے، اس کو اپنے وسیلہ بنایا کہ اللہ تعالی آپ کو کامیاب کر دے. اس کی دلیل کیا ہے؟ صحیح بخاری میں مشہور قصہ ہے ان تین لوگوں کا جو مسافر تھے، بارش آ گئی، شدید طوفان تھا، ایک غار میں چلے گئے اور ایک چٹان آ کے گر گئی اور غار کا راستہ بند ہو گیا. اب ہلاک ہونے والے تھے، نکلنے کا کوئی راستہ نہیں، تو ایک دوسرے سے انہوں نے کہا ایسا کرتے ہیں جو تم لوگوں نے اپنی زندگی میں کوئی نیک اور صالح عمل کیے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ کے لیے وسیلہ بنا کے اللہ تعالیٰ سے مدد حاصل کریں. تو ایک شخص نے اپنے والدین کی حسن سلوکی کو بطور دلیل پیش کیا، بطور وسیلہ بیان کیا. قصہ لمبا ہے، میں اس پہ صرف جو شاہد وہ بیان کر رہا ہوں. دوسرے نے زنا سے بچنے کو، حرام سے بچنے کو وسیلہ بنایا، اور تیسرے نے امانت میں خیانت نہ کرنے کو وسیلہ بنایا. اور چٹان آہستہ آہستہ ہٹتی گئی، جب تیسرے نے وسیلہ بنایا امانت کو تو وہ چٹان بالکل ہل گئی اور وہ تینوں چلے گئے. اللہ تعالیٰ ان کو نجات عطا فرمائی. تو اس حدیث سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی شخص اگر کوئی بھی نیک عمل کرے، صرف یہ تین نہیں، کوئی بھی نیک عمل، صلاۃ اللیل پڑھی ہے، فرض نمازیں پڑھتے ہو، روزہ رکھتے ہو، زکوٰۃ دیتے ہو، صدقہ دیتے ہو، خیرات دیتے ہو، کسی سے حسن سلوکی کرتے ہو، مسکرا کے بات کرتے ہو، علم حاصل کرتے ہو، اب یہاں پر جمع ہو طالب علم کے لیے، یہ بھی عبادت ہے. آپ اس کو بھی کبھی آپ مصیبت کے وقت میں یا کسی وقت میں وسیلہ بنا سکتے ہیں. تو نیک اور صالح اعمال کو وسیلہ بنانا بھی شرعی وسیلہ ہے. نمبر چار، کسی نیک اور صالح بزرگ کو، بزرگ کی دعا کو وسیلہ بنانا. کسی بزرگ کی دعا کو وسیلہ بنانا، وہ کیسے؟ کہ آپ جاتے کسی نیک اور صالح شخص کی طرف اور کہتے ہیں ادعو اللہ ان یشفینی، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے شفا عطا فرمائے. جی میں ابھی آ رہا ہوں، ابھی آ رہا ہوں، جلد بازی نہ کریں. ایک نیک اور صالح شخص کی طرف جائیں اور یہ کہیں ادعو اللہ ان یشفینی. جس کی طرف آپ جا رہے ہیں اور اسے آپ یہ کہیں کہ ادعو اللہ تعالیٰ کی دعا کرے کہ مجھے شفا دے، زندہ ہے یا مردہ ہے؟ کس کے پاس جائیں گے؟ زندہ کے پاس جائیں گے، حاضر کے پاس جائیں گے، غائب کے پاس نہیں. یعنی جو آپ کے سامنے، جو آپ کے سنتا ہے، اس کی طرف جائیں گے نا. تو یہ بات ہے اس کے لیے جو زندہ ہے، جو آپ کے سامنے ہے. اس کی دلیل صحیح بخاری میں کس کو آتی ہے؟ کوئی دلیل؟ ہاں جزاک اللہ خیر، ٹھیک ہے، یہ بھی اچھی صحیح دلیل ہے کہ عمر کے زمانے میں شدید قحط آیا اور مدینہ میں بیٹھ کر قبر کے قریب انہوں نے حضرت عباس کو بلایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا کو، اور انہیں یہ حکم دے کہ تم دعا کرو اللہ تعالیٰ سے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ بارش عطا فرمائے. اور انہوں نے دعا کی، صحابہ کرام نے آمین کہی اور بارش ہو گئی. اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کالی عورت کا قصہ، ایک عورت گزری، عبداللہ بن عباس بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ کرام بیٹھے تھے، حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں اگر کوئی شخص دیکھنا چاہتا ہے کہ جنتی عورت جو اس زمین پہ چلتے تو اس عورت کو دیکھے. تو لوگوں کو تعجب ہوا، یہ کون سی عظیم عورت ہے جو ہے تو جنتی لیکن زمین پہ چلتی ہے؟ پھر پوچھے یہ کیسے؟ عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا تو ایک عورت آئی، کالی عورت، یہی عورت تھی، اور یہ کہا کہ یا رسول اللہ ادعو اللہ ان یشفینی، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے شفا عطا فرمائے. دیکھیں عورت ہے، جاہل ہے، علم نہیں ہے،
किसी यूनिवर्सिटी से पढ़ी हुई नहीं है, लेकिन यह इल्म है कि अल्लाह ताला का हक अल्लाह ताला को देना है और नबी का हक नबी को देना है। उदउल्लाह, दुआ किसे की जा रही है, किसे मांगा जा रहा है? अल्लाह ताला से। उदउल्लाह अन यशफियनी, कि आप नबी हैं, अल्लाह ताला ने आपको नबी बनाकर रसूल बनाकर भेजा है, आप अल्लाह ताला की वही नाजिल होती है। मैं आपसे यही गुजारिश करती हूं कि अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे शिफा दे दे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया, अगर आप चाहें तो मैं दुआ करूं अल्लाह ताला आपको शिफा दे दे, और अगर आप यह चाहें कि आप सब्र करें अल्लाह ताला जन्नत अता फरमाए। तो उस औरत ने यह कहा बल अस्बिर, कि मैं सब्र करूंगी, लेकिन एक गुजारिश है कि मैं जब बेहोश होती, मुझे जब दौरे पड़ते, उस औरत को मिर्गी के दौरे पड़ते थे, जब मुझे दौरे पड़ते मैं बेहोश हो जाती हूं तो मेरे जिस्म से कपड़ा हट जाता है और गैर मर्द मुझे देखते हैं, अल्लाह ताला से यह दुआ करें कि मेरे जिस्म से कपड़ा ना हटे, बाकी मैं सब्र करूंगी, जन्नत चाहिए मुझे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए दुआ की। सहाबा कराम गवाही देते हैं, वो ये कहते हैं कि उस दिन के बाद जब भी वो बेहोश हुई और दौरा पड़ा उसके कपड़े जिस्म से चिपक जाते थे। ये वो जन्नती औरत है जो उस जमीन पर चलती थी। तो यह दलील है कि आप किसी को भी दुआ के लिए कह सकते हैं कि मेरे लिए दुआ करें, यह भी जायज वसीला है। दूसरी किस्म का जो वसीला, वह है ममनूर वसीला, नाजायज वसीला। इसकी दो किस्में हैं, नंबर एक शिरकी वसीला जो शिरक है, नंबर दो बिदअ वसीला जो बिदअत है लेकिन शिरक नहीं है। शिरकी वसीला क्या है? या रसूल अल्लाह मेरी मदद फरमा, या अली मुश्किल कुशा मेरी मुश्किल आसान फरमा। तो ये जो अल्फाज हैं ये वसीले में इस्तेमाल किए जाते हैं, हकीकतन ये वसीला नहीं है। क्योंकि जैसे पहले बयान किया, वसीला क्या है कि दो चीजों के दरमियान में एक तीसरी चीज आती है, दोनों को करीब कर देती है। अब जितनी भी मैंने मिसालें बयान की हैं, चार शरे वसीले में अल्लाह ताला के नाम को वसीला बनाते हैं, अल्लाह ताला के और बंदे के दरमियान में अल्लाह ताला का नाम है वसीला, सिफत में अल्लाह ताला के और बंदे के दरमियान में सिफत है, नेक अमल अल्लाह ताला के उस बंदे के दरमियान नेक अमल वसीला है, और दुआ अल्लाह ताला के बंदे में एक दुआ वसीला है। और यहां पर या रसूल अल्लाह मेरी मदद फरमा, अब दो चीजें, तीसरी चीज नहीं है, या मांगने वाला है या वो जिसे मांगा जा रहा है, तो इसे कहते हैं शिर्क। और वसीला इसलिए हम कहते हैं सिर्फ मुखालिफिन को रद्द करने के लिए, वरना ये वसीला है ही नहीं, ना शरीयत में इसका इसे वसीला कहते हैं, ना लुगत में, ना उर्फ में, जैसे मैंने पहले बयान किया है। और नंबर दो जो बिदअ वसीला है, जो बिदअत है, वो ये है, इसकी मिसाल में कि अल्लाह ताला नबी के सदके मुझे कामयाबी अता फरमा, इसे कहते हैं बिदअत। ये शिर्क क्यों नहीं है? क्योंकि अल्लाह ताला का हक अल्लाह ताला को दे दिया, पुकारा किसे? अल्लाह ताला को, ए अल्लाह ताला नबी के सदके मुझे कामयाबी अता फरमा। अब शिर्क इसलिए नहीं है कि उसने नबी से नहीं मांगा, नबी को नहीं पुकारा, बल्कि अल्लाह ताला को पुकारा है। अच्छा, बिदअत क्यों है? क्योंकि इसकी दलील ही नहीं कि नबी को इस तरीके से वसीला बनाना कि नबी के सदके या वली के सदके या फुलां के सदके मेरी मुसीबत ने आसानी फरमा, ये सदके का जो लफ्ज है इसकी कोई दलील नहीं है। बात समझ आई कि नहीं? और जिस चीज की दलील ना हो उसे क्या कहते हैं? कुल मुहदथतिन बिदअ, ये बिदअत है, इसे कहते हैं बिदअ वसीला। वसीला समझ आया? शफायत पे बात करें, शफायत, शफायत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफायत, आठ शफायत हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, गिनते हैं देखें कितने याद आते हैं। नंबर एक, उन लोगों के लिए शफायत जिन पर जहन्नम वाजिब की गई है, यानी जो जहन्नमी थे लेकिन उन्हें जहन्नम से रोका गया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शफायत की और वो जहन्नम में ना गए।
یعنی حساب کتاب ہو گیا, موحدین ہیں, ان کے گناہ زیادہ تھے, اب وہ جہنم کی طرف جا رہے ہیں, فرشتے لے کے جا رہے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے, انہیں روک دیا جائے گا, جنت میں لے کے دیا گیا. نمبر دو, جن کے حسنات اور سید برابر ہو جائے,